बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब दोस्त सब भाई खैर खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक आप सब पे अपने फजल व करम करे और सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। आज की जो हम वीडियो बना रहे हैं ये है मोहब्बत की। ये मियाँ बीवी की मोहब्बत, बहन भाइयों की मोहब्बत। जैसे कि मियाँ बीवी में लड़ाई होती रहती है, झगड़े होते रहते हैं। कोई औरत कहती है कि मियाँ खर्चा नहीं देता, कोई बीवियाँ नाफरमानियाँ करती हैं, फिर बहन भाइयों की आपस में लड़ाई झगड़े हो रहे होते हैं। तो ये इनके लिए ये बनाई गई है कि जो भी ये मसले हैं लड़ाई के, झगड़े के, घरेलू घर के अंदर, तो उनके ऊपर आज इसका अमल बताएंगे कि क्या पढ़ना है आपने और किस तरह पढ़ना है। इसके लिए हम आपको भी बताते हैं। पिछली वीडियो में रिज़्क़ की बंदिश का बताया था मैंने, तो वहाँ से भी कुछ दोस्तों की कॉलें आई थी। तो उन्होंने पूछा कि क्या हम जगह जो है वो तब्दील कर सकते हैं या नहीं। जैसे कि आज एक दिन इधर पढ़ा, कल दूसरे दिन कहीं और चले गए हैं, तो वहाँ पढ़ सकते हैं या नहीं। लेकिन इसके लिए ये होता है कि कोशिश करें कि जगह एक ही हो। अगर फिर भी बेहालत मजबूरी आपको अगर किसी दूसरी जगह रात गुजारनी पड़ रही है, तो अपनी जाए नमाज जो है वो साथ लेकर चले जाएं। जहाँ भी आप पढ़ें उस जाए नमाज के ऊपर अपना नमाज और वो रिज़्क़ का वज़ाइफ जो है वो आप पढ़ सकते हैं किसी भी जगह पर। और कुछ ने पूछा था क्या ये औरतें भी पढ़ सकती हैं रिज़्क़ वाला वजीफ़ा या नहीं। तो ये औरतें भी ही पढ़ सकती हैं, बच्चे भी ही पढ़ सकते हैं, घर का हर फर्द इसको पढ़ सकता है। जितना पढ़ेंगे उससे अल्लाह पाक राज़ी होगा, आपकी बंदिशें दूर होंगी, आपके लिए अल्लाह पाक रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देगा। अगर घर वाले सब मिलकर पढ़ें तो क्या बात है, इसमें और ज़्यादा बेहतरी आ जाएगी रिज़्क़ में। नहीं तो घर का कोई भी फ़र्द एक जो है इसको पढ़ सकता है अपने हिसाब से। और औरतें जो हैं वो भी पढ़ सकती हैं, इसमें कोई मना नहीं है, जितना चाहें। 7 दिन का तो अमल होया ही है, तो 7 दिन पढ़ें, फिर इसको रोक के आपने देखें मामलात कितने बेहतर हुए हैं, फिर उसके बाद इसको थोड़ा सा बढ़ाते जाएं। तो इंशाअल्लाह ताला वो रिज़्क़ वाला जो अमल पिछली वीडियो में मैंने बताया था उसको आप करें। तो आज चलते हैं मोहब्बत के अमल पे। जो मियाँ बीवी की लड़ाई होती है, झगड़े होते रहते हैं, तो बहुत आसान सा अमल है और ये सिर्फ़ एक ही दिन करना है, एक ही बार करना है। और इसके लिए चाहिए जुमे का दिन। जुमे के दिन नमाज के बाद आपने 2 रकत नमाज हाजत पढ़नी है। 2 रकत नमाज हाजत उसी तरह पढ़नी जैसे आपने पीछे रिज़्क़ की बंदिश के लिए पढ़ रहे थे। यानी कि पहली रकत में सूरह हमद के बाद सूरह इखलास पढ़नी है। कुल हुवल्लाहु अहद वाली जो सूरत है ये आपने 7 मरतबा पढ़नी है। और जब ये रकत मुकम्मल हो जाएगी, दूसरी रकात के लिए आप खड़े होंगे, तो उस वक्त भी आपने सूरह हमद के बाद 7 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, ये वाली सूरत 7 मरतबा पढ़नी है दोनों रकात में। फिर इसके बाद आपने एक तस्बीह दुरूद पाक, यानी तस्बीह का मतलब होता है 100 बार, 100 दानों की जो तस्बीह होती है वो आपने दुरूद पाक पढ़ना है। भले आप जौन सा भी दुरूद शरीफ पढ़ लें, छोटा पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद, ये भी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आप जो भी चाहें दुरूद पाक की एक तस्बीह पढ़ेंगे। फिर उसके बाद पढ़ना है या वुद्दूद, या वुद्दूद, ये अल्लाह पाक का सिफाती नाम है। ये पढ़ना है आपने 14,000 मरतबा। सिर्फ जुमे वाले दिन ही पढ़ना है। जुमे के दिन यानी जुम्मे की जो नमाज़ पढ़ के तो वहाँ
یا نماز کے اوپر آپ بیٹھ جائیں اور وہاں پر آپ نے یہ درود پاک پڑھنا ہے، ایک تسبیح، اور اس کے بعد پڑھنا ہے یا ودود 14,000 مرتبہ، شام تک آپ پورا کر لیں۔ اور اس کے لیے آپ اپنے پاس کوئی میٹھی چیز رکھ لیں، یا چینی رکھ لیں، یا کوئی بھی ایسی میٹھی چیز رکھیں، اور اس کے اوپر 14,000 مرتبہ پڑھ کے آپ نے دم کرنا ہے۔ اور ساتھ یہ نیت بھی آپ کی ہونی چاہیے دم کرتے وقت، جب پڑھنے لگیں تو پڑھنے کی نیت یہ ہے کہ اے اللہ صرف تیری رضا کے لیے پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ جب آپ کا وظائف مکمل ہو جائے 14,000 مرتبہ، تو آپ نے کیا کرنا ہے، پھر نیت کرنی ہے ایک دل کے اندر کہ میں نے اللہ تیری رضا کے لیے اس کو پڑھا ہے، اور میرے شوہر کے دل میں میری محبت ڈال تاکہ وہ مجھ سے لڑائی جھگڑا نہ کرے، اور جو بھی معاملات ہیں وہ کرے۔ اگر شوہر کرنا چاہے تو وہ یہ کہے کہ میری بیوی میری فرمانبردار رہے، میرے ماں باپ کی، میرے بہن بھائیوں کی خدمت کرے، ان سے پیار کرے، محبت کرے۔ تو یہ اس طرح کی نیت کرنی ہے۔ تو دونوں پڑھیں اور دونوں ایک دوسرے کے لیے بھی کہیں کہ اللہ ہم دونوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے، میاں بیوی کی، یعنی میاں بیوی دونوں ایک دوسرے کے لیے پیار اور محبت ہمارے دلوں میں ڈال، ہمارے دلوں سے نفرت کو ختم کر، ہمارے درمیان جو لڑائیاں جھگڑے ہو رہے ہیں ان کو تو اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے۔ باقی جو بہن بھائیوں کی لڑائی ہے وہ ماں باپ پڑھیں، یا بہن بھائی بھی آپس میں پڑھ سکتے ہیں، بھائی پڑھ کے بہن کے لیے کرے، بہن پڑھ کے بھائی کے لیے کرے، اور پھر کسی بھی میٹھی چیز کے اوپر یہ آپ نے دم کرنا ہے۔ اور اگر چینی پہ بھی دم کریں گے نا تو اس کو گرم چیز میں نہیں ڈالنا، جیسے کہ چائے میں لوگ ڈالتے ہیں، تو چائے میں گرم میں نہیں ڈالنا، پک کہنا اس کا پانی آگ کے اوپر نا، جو بھی دم والی چیز ہو اس کا پانی آگ پہ پکے نہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر چائے میں ملانی بھی ہے تو کپ میں ملا لیں، چولہے سے اتار کے کپ میں جیسے ہی آپ چائے ڈالیں گے تو اس میں آپ ملا کے ان کو 7 دن تک کم سے کم آپ جو ہے ان کو پلائیں، بہن بھائیوں کو پلائیں، اور اپنے باقی جو لوگ ہیں ان کو پلائیں، میاں بیوی ایک دونوں پئیں، میاں بیوی یہ جو دم میاں بھی کرے یا بیوی کرے دونوں پئیں۔ اس سے یہ ہو جائے گا کہ دونوں میاں بیوی کے دلوں میں محبت ہو جائے گی، بہن بھائیوں کے دلوں میں محبت ہو جائے گی، ان کی لڑائیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو یہ عمل آپ نے 7 دن تک کرنا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی انشاءاللہ تعالی جیسے ہی 7 دن آپ کے پورے ہوں گے تو آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کی لڑائی بھی ختم ہو جائے گی، ایک دوسرے کے دل میں پیار اور محبت بھی آ جائے گا۔ اگر پھر بھی آپ سمجھیں کہ کچھ فرق ہے، تھوڑا بہت ابھی ہے، تو آپ ایک جمعہ مزید اور کریں۔ پھر اگر یہ اس جمعے کے بعد یہ کم سے کم 3 جمعے ہوتا ہے، لیکن آپ کو اگر ایک ہی جمعے میں فائدہ اچھا نظر آ گیا تو آپ کو پھر آگے نہ پڑھیں، نہیں تو پھر دوسرے میں پڑھ لیں، دوسرے میں اچھا ہے تو تیسرے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر بالفرض بعض جگہوں پہ ایسا ہوتا ہے کہ جادو کیا ہوتا ہے میاں بیوی کے درمیان، گھر کے اندر جادو کیا ہوتا ہے کہ ان کے گھر میں بے اتفاقی پڑی رہے، لڑائیاں جھگڑے ہوتے رہیں، تو اس وجہ سے بھی معاملات تھوڑے خراب ہوتے ہیں، ٹائم لگ جاتا ہے، وقت لگتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ تیسرے جمعے کو بھی یہ کرنا ہے، یہ صرف عمل جمعے والے دن ہی کرنا ہے۔ اور یہ آپ جیسے ہی کمپلیٹ کریں گے اس کو چینی کو اس چیز کو سیو کر کے رکھ لیں، اور اس کو 7 دن پلائیں۔ اگر کم ہو جائے تو اس میں تھوڑی اور چینی مکس کر کے 7 دن کے حساب سے پورا کر لیں۔ اور اس کو پورے گھر والے بھی پی سکتے ہیں، یہ نہیں کہ ایک ہی بندے کے نام کا ہے، اس کو بنائیں پورے گھر والے پئیں، اس سے پورے گھر میں جو ہے نا برکت بھی آئے گی، ایک دوسرے کے لیے محبت بھی پیدا ہوگی، اور گھر کی جو لڑائیاں ہیں جھگڑے ہیں یہ سب انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ تو یہ انشاءاللہ تعالی محبت کا بہترین عمل ہے، تو یہ آپ کریں، اللہ پاک آپ کی گھر کی پریشانیوں کو دور کرے، اور ایک دوسرے کے دلوں میں اللہ پاک پیار اور محبت ڈالے اور رحم فرمائے۔ بے شک اللہ ہر چیز پہ قادر ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔